होटल के एयर कंडीशनर कमरे में बैठे इसका वजूद बर्फ की तरह ठंडा था। एसी की खनकीज के वजूद के इस एहसासात पर जैसे ही जम गई थी। सिगार का धुआं धुआं कमरे में फैला हुआ था। इसके जख्मी सर पर पट्टी बंधी हुई थी, बाल बेतरतीबी से बिखरे बैंडेज को छू रहे थे। खाकी रंग के ट्राउजर पर वो स्याह सफेद इम्तिजाज की टी शर्ट पहने हुए था। आंखों में नफरत का तूफान लिए वो सामने बेड पर पड़े वजूद को देख रहा था। वो इसे मार देना चाहता था, वो उसके टुकड़े टुकड़े कर देना चाहता था। वो इसे इसी तरह फना कर देना चाहता था जिस तरह वो उसके दिल में फना हो चुकी थी। मगर इनसे आंखों के इस यकीन को कैसे झुटलाता जो अपनी बहन को इसे सौंपते वक्त था। क़यामत आ सकती थी, वो ज़मीर खान से कभी बेपरवाह नहीं हो सकता था, इसे अजियत नहीं दे सकता था। अपनी खुदसर बहन से निकाह पढ़वाते इनसे आंखों को मान था, यकीन था, भरोसा था। ज़मीर खान को सज़ा नहीं दी गई थी, इसकी सज़ाओं का हिस्सादार अल्तमिश खानज़ादा को बना दिया गया था। और इसने ज़िमर को अपने नाम करते हर सज़ा हर जज़ा पर सर झुका लिया था। वो बस इस औरत को पा लेना चाहता था ताकि कोई दूसरा इस औरत तक रसाई न हासिल कर सके और उसकी हर गलती हर गुनाह माफ़ कर सकता था। अपने दिल में इसके लिए हर बार ज़बरदस्ती गुंजाइश पैदा भी की, मगर इसके बच्चे को मार दिया। इस दुनिया में आने से पहले ही मार दिया। इसके ज़ात के परखच्चे उड़ा दिए, उसे जीते जी मार दिया। वो ये जुर्म आखिर कैसे माफ़ कर दे? सुर्ख पड़ती नमनाक आंखों से वो इसे देखे गया। वो इस औरत को छोड़ देगा बहुत जल्द, इस औरत को इसके गुरूर, इसकी अकड़ और इसके ख्वाबों की राख के साथ छोड़ देगा। वो इसे बर्बाद होना देखना चाहता था, इसे तबाह होते देखना चाहता था। वो भी इसकी तरह अपनी ज़ख्मी रूह के टुकड़े समेटते समेटते थक जाए और इन्हें समेट ना सके और इसकी गंदगी में उतरना चाहती थी। वो चाहता था वो उस गंदगी में आखिरी हद तक उतर जाए। वजूद के साथ साथ ज़मीर खान की रूह से भी बसांद आने लगी। बस इतनी सी चाहत थी। वो सोफे से उठता ज़मीर के करीब आया। बेरहमी से मुस्कुराते हुए वो ठंडे पानी की बोतल में से पानी इस पर उंडेलने लगा। बेहोश नाजुक वजूद में जंबिश हुई। पानी की बूंदें जिंदगी वो उठकर बैठ गई, मतबोहर सी, बेबस सी। किसी प्यासी भटकी रूह की तरह वो अल्तमिश मलिक के हाथों में पानी की बोतल को देख रही थी। बिखरे बाल, तनफ़ुस ज़दा खुश्क सांस खुश्क हलक लबों पर बार बार ज़ुबान फेरते वो रहम खाए जाने के काबिल लग रही थी। सामने खड़ा मर्द सफ़ाकी की हद तक बेरहम था। लो, वो पानी की बोतल इसकी तरफ बढ़ा गया। ज़मर की आंखों में बेयकीनी उतरी। वो कुछ पल अल्तमिश को देखती रही, फिर पानी की बोतल इससे थाम ली। बोतल में जितना भी पानी बचा था वो एक सांस में अपने हलक में उतार गई। प्यास थी, बुझी नहीं थी। ऐसा लगा था इस वक्त किसी समंदर को भी खाली कर सकती थी। अल्तमिश ने साइड में से एक और पानी की बोतल पकड़े, उसका कैप खोला और ज़िमर के आगे की बेयकीनी फिर से सुरमई आंखों का हिस्सा बनी। इस मर्द की आंखों की ठंडक कहती थी वो इस पर रहम नहीं करेगा। इस बार भी ज़िमर ने सरअत से वो बोतल थाम ली। पानी की बोतल एक ही सांस में इस बार भी खाली कर दी। क्राउन से टेक लगाए वो गहरे गहरे सांस लेने लगी। अगले ही लम्हे वो चेहरा हाथों में छुपाए फुट फुट कर रोती थी। और पानी जिसे कभी नेमत समझा ही नहीं था, आज वो जिंदगी बन गया था। वो कभी पानी की चंद बूंदों के लिए यूं बेबस होगी ये सोचा न था। बेबस करने वाला वो मर्द होगा जो इश्क की तस्वीर हर वक्त पढ़ता था। तुम फिर ऑन हो, चेहरे से हाथ हटाए ससक ससक कर कहा। अच्छा? अल्तमिश ने हंसते हुए अच्छा को अच्छा खासा लंबा खींचा। तुम मेरे किए की यूं मुझे सजा दोगे, यूं मुझसे यूं इंतकाम लोगे, यूं मुझे तड़पाओगे, यूं मुझे पल पल अजियत दोगे? नहीं, वह ठंडे लहजे में ज़मर की बात काट गया। तुम्हारी सज़ा ऐसी नहीं होगी, तुम्हारी सज़ा इबरतनाक होगी, ऐसी कि एक नया सबक हासिल करें। अल्तमिश की आंखों में सफ़ाकी ही सफ़ाकी थी। वो जामत सी हुई, रूह तक इसके लहजे की ठंडक उतर गई। ऐसा क्या कर दिया मैंने अल्तमिश? और हसियानी चिल्लाई, बदन नकाहत खौफ से बुरी तरह लरसने लगा। अल्तमिश ने आगे को होते टिशू से इसका गीला चेहरा साफ किया। क्या बेबसी थी! वो इससे इस कदर खौफ खा रही थी कि उसे झटक भी न पा रही थी। सिमर ने खौफ से चारों तरफ नजरें दौड़ाते कमरे को देखा। वो कहाँ थी? कुछ खबर न थी।
बस वो इस मर्द के शिकंजे में कैद थी। वो अच्छी तरह उसका चेहरा साफ करते, अब बहुत इत्मीनान से उसकी गर्दन और सीना टिश्यू से साफ कर रहा था। हर तरफ से भीग चुकी हो पसीने और पानी से तुम्हारा हशर नशर कर डाला। शान और सीने पर अफशान लगाया गया था। सिमर बदहवास सी होते ही से देखे गई। काफी अट्रैक्टिव लग रही थी तुम। वो मुस्कुराया, मेरी नजरें तुमसे हट ही नहीं रही थी। सारा अरसा यहाँ मेरी नजरें रहीं। वो बेबाकी से इशारा करते अभी भी मुस्कुरा रहा था। जमर ने अपने दुपट्टे की तलाश में दाएं बाएं जानिब निगाहें दौड़ाई। अपने दुपट्टे को ढूंढ रही हो? अल्तमिश ने उसका सुर्ख नेट का दुपट्टा उसे थमा दिया। जमर ने उसे दुपट्टा लेते जल्दी से ओढ़ा। कुछ ना छुपा था, बल्कि नेट के दुपट्टे में वो पहले से ज्यादा उजागर हुई। वो हंसने लगा था। खुदा के लिए मुझे छोड़ दो अल्तमिश, तुम्हें और मुझे इस अजियत से निजात मिल जाएगी। उसके आगे हाथ छोड़ गई। सिसकियां कमरे में गूंजने लगी। वो कुछ देर और उसे अपने पास यूं कैद रखेगा, सांसें घुट जाएंगी। यानी मानती हो ये मेरे लिए अजियतनाक है? वो आंखों में सुर्खी लिए घुर्राया था। हाँ, तभी तो चाहती हूँ तुम्हें इस तकलीफ से निजात मिल जाए। तुम आगे बढ़ जाओ अल्तमिश, किसी अच्छी लड़की से शादी कर लो। यानी तुम मानती हो तुम अच्छी लड़की नहीं हो? दूसरा सवाल इसके लबों पर था। आंखों में चुभन बरकरार रही। जमर से कुछ पल देखती रही। अगर तुम्हें इस इकरार से सुकून मिलता है तो लब काटते उसने कुछ लम्हे का तौक़ुफ़ किया। तो मैं कह देती हूँ मैं अच्छी लड़की नहीं। और गर्दन झुकाए हंसा था, तमस्खराती हंसी। तुम मेरे सुकून के लिए इतनी एफर्ट नहीं दिखा सकती। तुम्हारी हर बात में, हर अदा में, हर फर्ज में तुम्हारा मुफाद छुपा होता है। तुम पत्थर की औरत हो। उसने गर्दन उठाई, आंखें सर्द पथरीली। नहीं, तुम प्लास्टिक की औरत हो। 2 नंबर प्लास्टिक, यू नो ट्रैश। यू आर ट्रैश। सामने बैठे मर्द का हर लफ्ज़ तस्हीह कमीज़ था। उसकी आंखों में नफरत नहीं, अजब सी काट थी। जमर को लगा इसके रगों पे में छुरियां चला दी हों। ये नफरत नहीं थी, ये कुछ और था। मैंने जो भी किया गलत नहीं किया। मैंने तुमसे कोई वादा नहीं किया था। मैंने कभी नहीं कहा मैं तुम्हारा घर बसाऊंगी। तुम्हें अच्छी तरह पता है मेरे पास कोई ठिकाना नहीं था। अगर होता मैं कब का तुम्हें छोड़ देती। मैं तुम्हारे साथ वो चंद महीने भी ना रहती। जमर खान शोला बार लहजे में गुर्राई, तो मेरी बीवी थी, मेरे निकाह में थी। इसी एक रिश्ते की बदौलत तुम्हें हर इस चीज़ की पासबारी करनी चाहिए थी जो मुझसे जुड़ी थी। मेरी इज्जत, मेरा यकीन, मेरी मोहब्बत, मेरा वजूद सिर्फ तुम्हारे दम से कायम दायम था। मगर तुमने मेरा वजूद मिटा दिया, मुझे मस्क कर दिया। तुम ज़ुबान से इकरार करती या ना करती, तुम खुद को मेरा पाबंद समझती या ना समझती, मगर खुदा कसम खुदा तुम्हें मेरा पाबंद कर चुका था। तुमने खुदा की बनाए हदूद व क़यूद को तोड़ दी। खुदा ने तुम्हें मेरा लिबास बनाया था। तुमने इसी लिबास को तार तार करते मुझे सारी दुनिया के सामने बढ़ना कर दिया। अफसोस ये है तुम्हें इतना सा भी अफसोस नहीं। 2 उंगलियों को आपस में जोड़े वो बेड से उठ गया था। वो कुछ देर और सिमर के पास बैठा रहता, उसका गला दबा देता। जो मेरे हकूक थे उसका क्या? वो रो पड़ी। कौन सा हकूक तुम्हारा नहीं निभाया मैंने? क्या नहीं किया मैंने तुम्हारे लिए? वो हलक से चिल्लाया था। वो सब किया जो तुम चाहती थी। तुम्हें खुद से अच्छा खिलाया, अच्छा पहनाया। वो सब किया जो तुम्हें सुकून दे, जो आसाइशें तुम्हें चाहिए थी। सरतोड़ कोशिशें कर रहा था। आज नहीं तो कल तुम्हारे कदमों में वो सब ढेर कर ही देता। खुद को बेचने तक को तैयार था। सब कुछ करता है तुम्हारे लिए, सब कुछ किया भी सब किया। अपनी खुददारी का सौदा किया। खुद को मार देने का सोचा। अपनी माँ के मुजरिम के आगे सर झुका दिया, सिर्फ तुम्हारे लिए। अल्तमिश के लहजे में इस्तराब के साथ मलाल उतर आया। मुझे वक्त तो देती। वो सर हाथों में गिरा गया। दर्द के टीसे दिमाग से होते सीने में उतरने लगी। तुम्हारे लिए मैं कुछ भी कर लेता, वो कम होता। तुम्हारे लिए तुम्हें वो ज़िंदगी चाहिए थी, इस जिल्लत की ज़िंदगी। जिमर वो सर हाथों में उठाते खून होती आंखों से इसे देखता घुर्राया। ये जिल्लत नहीं है, ये ख्वाब है मेरा, ये मेरी ज़िंदगी है। वो सिसकते हुए अपनी इस बात पर कायम और दायम थी। मेरे बच्चे का क्या कसूर था? वह कनपटी की फूलती रगों के साथ दहाड़ा था। रगें खींच गई थी, सांस फूलने लगी। 4 हफ्ते से भी कम का बच्चा था। न सांसें थी, ना ही इसमें धड़कने। यहाँ तक अल्ट्रासाउंड मशीन में भी इसका अक्स वाज़ेह नहीं था। किसका मातम मना रहे हो जो था ही नहीं? वो दहकती सांसों के साथ इसे देख रहा था। सांसें अंगारा हुई। खून कर देने का दिल चाहने लगा। खून के टेस्ट में आया था मैं प्रेग्नेंट हूँ।
میں نے اسے ابورٹ کروا دیا۔ میں نے کچھ غلط نہیں کیا، وہ بچہ سمجھوتا ہی تھا۔ وہ سمجھو تھا ہی نہیں، اس کا وجود تھا ہی نہیں۔ اسے اپنے گناہ پر شرمساری نہ تھی۔ اس کے پاس ہر دھوکے کے، ہر جھوٹ، ہر گناہ کی ایک ہی جسٹیفیکیشن تھی۔ اس کے خواب، اس کی خواہشیں، اس کی ذات اور اپنی ذات کے محور میں گھومنے والی ایک عام عورت تھی جسے وہ بہت خاص سمجھ بیٹھا تھا۔ وہ اسے دیکھے گیا گناہ سامنے بیٹھی عورت سے نہ ہوا تھا، بلکہ اس سے ہوا تھا، اور وہ گناہ تھا زمر خان سے محبت کرنا۔ اسے زمر خان سے اس لمحے اتنی نفرت محسوس ہوئی جس کی حد نہیں تھی۔ التمش میز سے پیپر اٹھاتے زمر کی طرف بڑھا اور پیپرز کے سامنے پھینک دیے۔ زمر نے کانپتے ہاتھوں سے وہ پیپر اٹھائے اور اسے متوحش نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ چاہتا تو ان پیپرز کو تمہارا ڈیتھ وارنٹ بنا دیتا، مگر میں تمہیں مرتے نہیں دیکھنا چاہتا تھا، تمہیں جہنم میں جلتے دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہی تمہاری بدترین سزا ہوگی میرے نزدیک۔ وہ کہتا کمرے سے چلا گیا۔ زمر بے یقینی سے اس معاہدے کو دیکھ رہی تھی۔ وہ 5 سال کے لیے اشمات کے ماڈل سلیکٹ کر چکا تھا۔ اس بڑے سے اسٹوڈیو میں تیز روشنیاں اس کے خوبصورت وجود کا احاطہ کیے ہوئی تھی۔ سارے رنگوں سے بنا بے حد نازک اور نگینوں سے سجا مخملی گاؤن پہنے ہوئے تھی۔ سامنے کھڑا کیمرہ مین کھٹا کھٹ اس کی تصویریں لے رہا تھا۔ فرحات درانی اس کے پاس کھڑا اسے مختلف پوز بتا رہا تھا۔ اس کے خوبصورت جسم کو کیمرے میں بڑی بے باکی سے قید کیا جا رہا تھا۔ کپڑے کے ڈیزائن سے زیادہ زمر کے جسم کی زیادہ نمائش کی جا رہی تھی۔ وہ بار بار پیشانی پر آیا پسینہ انگلیوں کے پوروں سے صاف کر رہی تھی، گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ کیمرہ مین علی ہر بار اس کے ایسا کرنے پر جھنجھلا اٹھتا تھا۔ وہ بیچارگی سے فرحات درانی کو دیکھتا۔ زمر کو تو کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، خاموش فریاد وہ صرف فرحات سے کر سکتا تھا۔ تصویریں اچھی نہ آئیں تو سارا ملبہ اس پر گر جانا تھا۔ فرحات درانی کا چہرہ ضبط سے سرخ ہوا۔ وہ کرسی پر بیٹھا بمشکل اپنا غصہ ضبط کر رہا تھا۔ زمر خان نے رک کر اپنی پیشانی پر آیا پسینہ صاف کیا۔ اسٹوڈیو کے اس کمرے میں اے سی 16 سینٹی گریڈ پر چل رہا تھا۔ کمرہ بے حد ٹھنڈا تھا، مگر زمر خان کو پھر بھی ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے۔ اس اسٹوڈیو کے چاروں طرف نگاہ دوڑاؤ تو ایک مرد کھڑا دکھائی دیتا، عین زمر کے سامنے پلر سے ٹیک لگائے۔ ہاں، وہ التمش اشیر ملک تھا۔ سینے پر ہاتھ باندھے، ایک ٹانگ پیچھے کی طرف فولڈ کیے پلر سے لگائے ہوئے تھا۔ تیکھی گہری آنکھیں زمر خان پر گڑھی تھی۔ ان آنکھوں میں ایسا کوئی تاثر نہ تھا جو جما کر رکھ دے، فنا کر دے، آگ کر دے، خاک کر دے، مگر زمر خان اس کی آنکھوں کے تاثر سے ہی جم رہی تھی۔ وہ فنا ہو رہی تھی، وہ خاک ہو رہی تھی، ایک آگ تھی جو اسے جلائے ہوئی تھی۔ وہ اس مرد کے سامنے یہ فوٹو شوٹ آخر کیسے کرتی؟ کاغذوں پر ہی صحیح، اس کا شوہر تھا، وہ اس کے سامنے تھا، اسے دیکھ رہا تھا۔ ہر تھوڑی دیر بعد فرحات درانی یہاں تک کیمرہ مین اسے آ کر چھوتا تھا، اسے ڈیفرنٹ اینگل سمجھایا جاتا تھا۔ ایسے میں وہ مزید متوحش ہو جاتی تھی۔ وہ پرسکون سا کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ پچھلے 1 گھنٹے سے اس مرد نے کچھ نہ کہا تھا، بس خاموش کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ کیا کر رہی ہو تم یہ؟ فرحات درانی کی بھاری غصیلی آواز پر گردن میں پہنے نیکلس پر زمر کے متحرک ہوتے ہاتھ رک گئے۔ فرحات درانی اپنا غصہ مزید دبا نہ سکا تھا۔ پیرس میں سینکڑوں لوگوں کے سامنے پر اعتمادی سے ریمپ واک کرنے والی یہ زمر خان ہرگز نہ تھی۔ یوں التمش کے سے ڈرنا فرحات درانی مشتعل کر گیا تھا۔ یہ جو نیکلس، یہ جو کپڑے تم نے پہنے ہیں، یہ جانتی بھی ہو کتنے مالیت کے ہیں؟ وہ زمر خان کے سامنے آن کھڑا ہوا تھا۔ التمش اشیر ملک اب نظر آنا بند ہو گیا تھا۔ وہ نظر آنا بند ہوا تو وہ کچھ پرسکون سی ہوئی، مگر اطمینان یہ سکون چند لمحوں کا ہی تھا۔ تم ابھی اس قابل نہیں ہوئی اس جویلری اور اس لباس کا نقصان پورا کر سکو۔ فرحات درانی کی بات اسے جوتے کی طرح لگی تھی۔ وہ بلبلا کر رہ گئی۔ التمش اشیر ملک پلر سے ہٹتا اس کی دائیں طرف آن کھڑا ہوا تھا۔ زمر کو اپنا دایاں حصہ موم کی طرح پگھلتا محسوس ہوا۔ اس کو چینج کرواؤ اور کچھ دیر ریسٹ کرواؤ۔ ڈریس کو اچھی طرح چیک کرو، پسینے سے خراب نہ ہو گیا ہو، فرحات درانی پاس کھڑی اسٹائلر سے کہہ رہا تھا۔ حد تک سے زمر کا وجود جلنے لگا تھا۔ وہ خاموشی سے اسٹوڈیو سے ملحقہ کمرے میں داخل ہوئی۔ التمش کو مڑ کر نہیں دیکھا، نہ وہ اسے دیکھ سکتی تھی۔ 1 گھنٹے بعد وہ اسی لباس اور جویلری پہنے کیمرے کے سامنے کھڑی تھی۔ اس بار بھی وہ سامنے کھڑا تھا، سگار لبوں میں دبائے۔ زمر خان کو اپنا سارا اعتماد ہوا میں بکھرتا محسوس ہوا۔ 1 منٹ پلیز۔ زمر گہرے سانس لیتے رکی۔ 10 منٹ میں وہ دوبارہ ایکسکیوز کر چکی تھی۔ کیا چاہتی ہو، یہ شوٹ کسی دوسری ماڈل کو دے دوں؟ فرحات درانی بھڑک اٹھا تھا۔ تم ایسا نہیں کر سکتے فرحات۔ التمش کی بھاری آواز گونجی۔ وہ زمر کو دیکھتے مسکرایا۔
زمر کو مزید ٹھنڈے پسینے آئے۔ ہناوی میری کمپنی کی آفیشیل ماڈل بن چکی ہے، اب تم ہناوی کی جگہ کسی کو نہیں دے سکتے۔ التمش سگار کا دھواں لبوں سے خارج کرتے زمر کے پاس آن کھڑا ہوا، اس کی گردن کی طرف ہاتھ بڑھا کر نیکلس کھولتے۔ زمر خان تحیر زدہ ہوئی، وہ سوالیہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ قیمتی چیزیں ہر کسی کے لیے نہیں بنی ہوتی، ہر کوئی قیمتی چیزوں کی حفاظت نہیں کر سکتا۔ وہ زمر کی گردن پر ٹپکتا پسینہ ٹشو سے صاف کرنے لگا۔ میری عزت کی حفاظت نہ کر سکی، اس نیکلس کا کیسے کرو گی تم اس قابل ہی نہیں تمہیں کچھ بھی قیمتی سونپا جائے۔ وہ اس کی طرف جھکتے سرگوشی کر گیا۔ زمر خان کے چہرے پر ایک رنگ آیا اور گزر گیا۔ التمش شوٹ جولری کا بھی ہے، فرحات درانی نے سخت لہجے میں سے جتایا۔ التمش کی حرکت اسے تاؤ دلا گئی تھی۔ جولری کا ایڈ ہناوی نہیں کرے گی، اس کے لیے میں خود چہرہ ڈھونڈ لوں گا جو اس قابل ہو یہ مہنگی جولری پہن سکے۔ اسے کچھ چیپ سا پہنا اور جس جیسا ہو۔ وہ ایک اور جوتا مارتے پیچھے ہوا تھا۔ زمر خان کا چہرہ خطرناک حد تک سرخ پڑ گیا تھا۔ ہناوی جولری کا ایڈ نہیں کرے گی، یہ میرا حتمی فیصلہ ہے۔ وہ نیکلس اپنے کوٹ کے اندرونی جیب میں ڈالتے پلر کے ساتھ لگ کر جا کھڑا ہوا تھا۔ بے عزتی کے احساس سے زمر سرتا پیر سلگی تھی۔ ٹھیک ہے، جیسا تم چاہو گے ویسا ہی ہوگا، فرحات درانی نے ضبط سے کہا تھا۔ چینج کرواؤ ہناوی کو۔ سینٹ کی ساڑی ہناوی زیب تن کرے گی، اسی ساڑی میں ہناوی کا فوٹو شوٹ ہوگا۔ فرحات درانی التمش کے سامنے آن کھڑا ہوا، التمش کو سلگانا چاہا۔ مجھے بھی یہی لگتا ہے، ہناوی کی خوبصورتی ہی تو کیپچر کرنی ہے، پھر ڈیزائن کیسا بھی ہو۔ وہ کندھے اچکا گیا تھا، آنکھوں میں کوئی ٹھنڈک سرخی نہ اتری تھی، جیسا وہ اس عورت پر فاتحہ پڑ چکا ہو۔ اب اسے زمر خان سے کوئی غرض سی نہ رہی تھی۔ فرحات درانی کے ہاتھ میں اسٹائلر نے آ کر ساڑی پکڑائی۔ زمر خان نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے ساڑی کو دیکھا، جس پر بلاؤز بیک لیس ڈوریوں والا تھا، اس پر نیٹ کی کامدار ساڑی تھی۔ التمش نے ساڑی کو ایک نگاہ دیکھا اور سگار لبوں میں دبا لیا، آنکھوں میں کوئی تاثر نہ ابھرا۔ فرحات درانی نے ساڑی کو زمر کو پکڑائی، جسے زمر خان نے کانپتے ہاتھوں سے تھام لی اور لڑکھڑاتے قدموں سے اندرونی کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ انگلیوں میں دبا جلتا سگار اس کی انگلیوں کے پوروں کو چھو گیا تھا، مگر ایک آگ تھی پورے وجود میں بھڑک اٹھی تھی۔ وہ اپنے سامنے سے نیٹ کی ساڑی میں دیکھ رہا تھا۔ کیا قیامت تھی جو التمش اشیر ملک نے سہی تھی۔ آنکھوں میں دھندلی سی بے یقینی اتر آئی تھی، وہ یہ ساڑی نہیں پہنے گی۔ محبم سا یقین تھا، جو ٹوٹا تو وہ پاش پاش ہو گیا۔ وہ دونوں روبرو کھڑے تھے۔ زمر نے براؤن آنکھوں میں ایک بار پھر سے خود کو مٹتے دیکھا، خاک ہوتے دیکھا۔ وہ نگاہیں پھر گئی، وہ اگلے کئی صدیوں تک ان آنکھوں میں نہیں دیکھ سکتی تھی۔ کیمرے کی فلیش اس پر چمکنے لگی، ساڑی میں ملبوس اس کا مومی سراپا غضب ڈھا رہا تھا، اس کا بدن کانپ رہا تھا، آنکھوں میں خوف تھا، وحشت تھی، گلابی پن تھا، گردن اور چہرے پر پسینے کے ننھے ننھے قطرے۔ اس بار اسے ٹوکا نہیں گیا تھا، دھڑا دھڑ ایسے ہی اس کے پوز لیے گئے تھے۔ فرحات درانی محفوظ ہوتے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیمرہ مین علی اس ڈری سہمی خوبصورتی کو کیمرے میں اتار کر خوش تھا۔ ڈرا سہما سا یہ خوبصورت روب آگ تھا۔ یہ تصویریں ماڈلنگ کی دنیا میں تہلکہ مچا دینے والی تھی، ایسی بیوٹی کہیں نہیں دیکھی تھی۔ فرحات درانی کے اشارے پر علی ہر اینگل سے زمر کی تصاویر لے رہا تھا۔ التمش اشیر ملک خاموشی سے اسٹوڈیو کے اس ہال سے نکل گیا تھا۔ زمر خان کی خوبصورتی کو جی بھر کر کیمرے میں اتارا جا رہا تھا۔ فرحات درانی زمر خان کو دیکھتے مسکرایا۔ اس لڑکی کو کسی پوز کی ضرورت تھی ہی نہ، وہ ایک نظر تھی جدھر اٹھے سما باندھ لے، وہ ایک آگ تھی جہاں بھڑکے راکھ کرتے۔ اس کا تازہ فوٹو شوٹ اسمارٹ کی میگزین کے ڈیجیٹل ایڈیشن کے کور پر نمایاں کیا گیا تھا۔ 48 گھنٹوں میں وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی تھی۔ زاویار خانزادہ موبائل ہاتھ میں پکڑے بے یقینی سے سمندر میں غرق تھا۔ سیاہ ساڑی میں ملبوس اس کی تصویریں ہر دوسرے پیج پر تھیں۔ اسے لاکھوں کی تعداد میں لائکس مل رہے تھے، ہزاروں کامنٹس اس کی تصویروں کے نیچے تھے۔ پچھلے 48 گھنٹوں میں اس کے فالوورز ملینز پر پہنچ گئے تھے۔ وہ سوشل میڈیا پر ٹرینڈ کر رہی تھی۔ زاویار خانزادہ موبائل بند کرتے چہرہ ہاتھوں میں چھپا گیا، پورے وجود کی رگیں نمایاں ہو رہی تھی، ایک لاوا تھا جو سینے میں دہکنے لگا۔ التمش کے ہوتے ہوئے یہ سب کیسے ہو سکتا تھا؟ وہ دہکتی سانسوں کے ساتھ بے یقین سا بیٹھا تھا۔ زمر خان التمش اشیر ملک کی کمپنی میں ہی بطور ماڈل کام کر رہی تھی۔ التمش نے یہ سب کیسے ہونے دیا؟ یہ سب کیسے ہو گیا؟
وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپائے بیٹھا رہا۔ قیامت تھی جو زاویار خانزادہ پر ٹوٹ پڑی تھی۔ عالیان خان کو وہ کیا جواب دے گا؟ وہ اپنے قبیلے کو کیا جواب دے گا؟ وہ لوگوں کی اٹھتی نسلوں کا کیسے مقابلہ کرے گا؟ التمش یہ سب کیسے کر سکتا ہے؟ یہ سب کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ چیختے ہوئے چہرہ ہاتھوں میں چھپائے رہا۔ اسے اپنا چہرہ نہیں دیکھنا تھا۔ یہ زمر خان کیا کر چکی تھی؟ یہ التمش کیا کر چکا تھا؟ وہ آفس کے اس ٹھنڈے کمرے میں چمڑے کی کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ گہرا اندھیرا کیے ہوئے روشنیاں سے چبھتی تھیں۔ تاریکی اسے اچھی لگتی تھی۔ پچھلے 2 دن سے وہ اسی کمرے کو اپنا مسکن بنائے ہوئے تھا۔ پچھلے 48 گھنٹے میں اس نے روشنی کو نہیں دیکھا تھا۔ بھوک پیاس سب ختم ہو چکی تھی، حتیٰ کہ جینے کی خواہش بھی دم توڑ گئی تھی۔ وہ ذرا سا ہلتا چمڑے کی کرسی آواز کرتی تھی۔ اس خاموشی میں بس یہی ایک آواز تھی جو ہر تھوڑی دیر بعد اسے احساس دلاتی وہ ابھی تک زندہ ہے۔ اس کا موبائل فون پچھلے 48 گھنٹوں سے خاموش تھا۔ 48 گھنٹے پہلے موبائل فون کی سم بدل دی گئی۔ کانٹیکٹ لسٹ میں وہ ہر پرانا نمبر بلاک لسٹ میں ڈال چکا تھا، سوائے ایک نمبر کے جس کے فون اس نے پچھلے 48 گھنٹوں میں ہر سانس کے ساتھ انتظار کیا تھا۔ موبائل فون کی بجتی رنگ پر اس کی آنکھوں کی سرخی گہری ہو گئی۔ وہ کرسی کو گھسیٹتے آگے کو ہوا، سیدھا ہوتے موبائل فون اٹھاتے اسکرین پر نگاہ ڈالی۔ خان۔ اسکرین پر جگمگاتے نام پر وہ ہنسا تھا۔ درد تھا جو رگو جاں میں اتر گیا تھا۔ کال ریسیو کرتے فون کان سے لگا لیا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تمہارے ہوتے ہوئے وہ کیسے یہ سب کر سکتی ہے؟ تم اتنے بغیرت کیسے ہو سکتے ہو؟ فون کی دوسری طرف زاویار خانزادہ کسی شیر کی مانند دہاڑ رہا تھا۔ غیرت مند مرد کیا کرتا ہے؟ التمش نے بے حد دھیمے لہجے میں سوال کیا۔ کاٹ کر پھینک دیتے اسے، ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالتے اس کے۔ یہ کرتا ہے غیرت مند مرد؟ وہ کن پٹی سے کی ابھری نسوں کے ساتھ پوری قوت سے گھرایا تھا۔ التمش سامنے ہوتا وہ اسے اس وقت مار ڈالتا۔ اتنا غصہ، اتنی سلگن، اتنی آگ اس کے سینے میں دہک رہی تھی، اسی لیے غیرت کو سلایا۔ اسے مرتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ التمش نے کرسی سے ٹیک لگاتے آنکھیں موند لی۔ تم اسے مرتے نہیں دیکھ سکتے مگر میں دیکھ سکتا ہوں، اور اسے مار بھی سکتا ہوں۔ میں اسے قتل کروں گا، میں اسے مار دوں گا۔ زاویار خانزادہ حواس کھوتے دہاڑا تھا۔ التمش کے ہوتے ہوئے یہ ناممکن ہے۔ اگر ایسی کوشش بھی کی، جنازہ صرف ایک کا اٹھے گا، اور وہ ہوگا میرے خان کا۔ التمش کی بات دوسری طرف خاموشی چھا گئی تھی۔ یہ چند لمحوں کی خاموشی التمش پر بھاری پڑ رہی تھی۔ وہ میز پر پڑا پیپر ویٹ مٹھی میں دبوچ گیا تھا۔ بے یقینیاں سہنا آزمائش ہوتا ہے۔ وہ جانتا تھا دوسری طرف بے یقینی نہیں صحیح تھی، آزمائش صحیح تھی۔ ٹھیک ہے، دیکھتا ہوں میرا قتل تم کیسے کرتے ہو۔ میں گولی مار دوں گا، میں خود سمر کو قتل کروں گا، اپنے ہاتھوں سے اسے موت دوں گا۔ زاویار خانزادہ کھولتے ہوئے فون بند کر چکا تھا۔ التمش فون میز پر پھینکتے آنکھیں موند گیا تھا۔ میں نہیں چاہتا زندگی میں میرا آپ کا کبھی سامنا ہو خان۔ ہو گیا تو گولی سیدھی سینے پر چلاؤں گا۔ وہ وائستگی سے خود سے کہہ رہا تھا۔ پیپر ویٹ واپس میز پر رکھ دیا، ضبط پی لیا، غصہ انتقام فی الوقت کے لیے موقف کر لیا۔ سرمئی آنکھوں والی لڑکی کا انجام زندہ رہنا تھا۔ وہ اذان کے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ واش روم سے آتی پانی کی آواز سنتے وہ صوفے پر بیٹھ کے اذان باہر آیا تو اسے دیکھ کر ٹھٹک کر رکا تھا۔ الماری کی طرف بڑھتے اپنی ٹی شرٹ نکال کر پہنی۔ آنے سے پہلے بندہ بتا دیتا ہے، کبھی کبھی میں اس سے بھی زیادہ برے حلیے میں واش روم سے باہر آتا ہوں۔ اس نے اپنے نم بالوں کو اول سے پہنچتے عائش کو دیکھتے کہا جو ایک ٹک اسے دیکھتی ہی جا رہی تھی۔ او ہیلو! وہ چٹکی بجاتے حشاش بشاش سا اس کے سامنے آن بیٹھا تھا۔ عائش نے اسے دیکھتے کتنے ہی آنسو اپنے اندر اتارے۔ 1 سال پہلے کا اذان ایسا نہیں تھا۔ آنکھوں کے گرد ابھی بھی سیاہ حلقے تھے، ابھی بھی ڈھانچے کی مانند، جسم ابھی بھی ڈھانچے کی مانند۔ وہ چہرے کی سرخ و سفیدی ختم ہو چکی تھی جو کبھی اذان ملک کو پرکشش بناتی تھی۔ اس کے سامنے بیٹھا اذان ملک نہیں تھا۔ وہ بائیں جانب دیوار پر لگی سفید برا کی گھوڑے کی پینٹنگ کو دیکھنے لگی۔ آنسو اپنے اندر اتارے آنکھوں کے آگے وہ بدترین تشدد آیا تو زاویار نے اذان ملک پر کیا تھا۔ سماعتوں میں آج بھی زاویار کی دہشت ناک چیخیں گونجتی تھی۔ خوف، وہ دہشت آج بھی اس پر حاوی ہو جاتا تھا۔ زاویار نے اگر اذان کے وجود کو مسخ کیا تھا، اس کی روح مٹا ڈالی تھی۔ زاویار خانزادہ کا ہر جرم ناقابل معافی تھا۔ وہ پینٹنگ کو دیکھتی رہی۔ کیا ہوا ہے؟
क्या सोच रही हो? अजान मलिक कुर्सी खींचते इसकी दाएं तरफ आन बैठा था। मैं इतना भी बदसूरत नहीं कि तुम मुझे देख ना सको। मजाक में कही जाने वाली बात आयश के दिल पर खंजर चला चुकी थी। वो चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट कर रो थी। अजान लब भींचे से देखता रहा, इसे रोने दिया। महीनों बाद वह यूं उसके सामने टूट कर बिखरी थी, यूं बिलख बिलख कर रोई थी, वरना तो वो इसे देखते आंसू पी लेती थी। थोड़ी देर बाद वो रोते रोते खुद ही खामोश हो गई थी। अब कहो जो कहने आई हो। वो संजीदा सा इसे देख रहा था। मैं इसे माफ़ नहीं करूंगी, कभी माफ़ नहीं करूंगी। अजान को देखते रोते हुए कहा, तुम्हें कोई मजबूर कर भी नहीं रहा, मत करो माफ़। वो संजीदगी से बोला, कोई मजबूर नहीं कर सकता, मगर वो कर रहा है। वो मेरी जान नहीं छोड़ रहा, किसी अजाब की तरह मुझसे चिमट गया है, मेरी जान ही नहीं छोड़ता। जहाँ मैं जाऊँ किसी न किसी तरह मुझ तक आ पहुँचता है। ऐसा लगता है मेरी सांस भी इसी की मोहताज है। वो मुझे अपने पास कैद करके रखना चाहता है और मैं ये नहीं होने दूँगी। इसलिए मैंने फ़ैसला किया है कि मैं ये मुल्क छोड़ दूँ, इसे बग़ैर बताए से छुप कर किसी दूसरे मुल्क में रिहाइश इख्तियार कर लूँ। अजान मलिक ने काफ़ी सुकून से इसकी बात सुनी थी। और ये कैसे होगा? कैसे करोगी तुम? जबकि तुम खुद ही कह रही हो वो किसी अज़ाब की तरह तुम पर मुसल्लत है, और अज़ाब इतनी जल्दी जान नहीं छोड़ते। तुम मुझे डरा रही हो, मेरी हिम्मत तोड़ रही हो। आयश ने इसे मलामत भरी निगाहों से देखा। मैं तुम्हें डरा नहीं रहा, मैं तुम्हें हकीकत बता रहा हूँ। अजान की संभलते हुए कहा था। हकीकत कैसी? तुम्हारे पास इस सब से निकलने का एक ही रास्ता है। कैसा रास्ता? वो बेचैनी से बोली। हर वो रास्ता अपना लेना था जो उसे ज़ावियार से दूर ले जाए। शाहवीर। और इसी लम्हे सोफे से बिधक कर उठी थी, ऐसे जैसे कई कांटे इसके वजूद को ज़ख्मी कर चुके हों। वो मुझे एक बार छोड़कर जा चुका है, मैं इस पर फिर से एतबार कर लूँ? वो तड़क ही उठी थी। ओह कम ऑन आयश, मुझे जोक मत सुनाओ। शाहवीर ही है जिसकी वजह से तुम इस मेस से बाहर आई हो, वही है जिसकी वजह से तुम आज़ाद फ़िज़ा में सांस ले रही हो। तुम कैसे शाहवीर पर इल्ज़ाम लगा सकती हो? जानती हो तुम्हारे शौहर नामदार ने क्या किया था? इर्तिज़ा को कैद कर लिया था ताकि सारी उम्र तुम इसके पास वनी के तौर पर रहो। वो तुम्हें मुआफ़ करते आला ज़र्फ़ मर्द की तरह तुम्हारा शौहर बना रहे। अजान मलिक भी जवाबन भड़क उठा था। क्या चाहते हो फिर? क्या करूं मैं? शाहवीर के पास चली जाऊं? जानते हो क्या होगा? क्या होगा? अजान ने सीने पर हाथ बांधते बहुत पुरसकून से पूछा था। कत्लो गारत होगी, ऐसी कत्लो गारत जिसका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आयश की आंखों में खौफ व हिरास था। इस सदी का सबसे बड़ा जोक ये भी है। वो हंसा था, वो बेड पर जा बैठा। ये जोक है अजान, क्या तुम इसे नहीं जानते? उसके हंसने पर आयश की आवाज़ गीली हुई। क्या होगा? क्या कर लेगा वो आयश? वो कुछ नहीं कर सकता, ऐसे ही तुम्हें डरा रहा है और तुम डर रही हो। वो आयश को देखते बोला जो उसके करीब चली आई थी। तुमने देखा है इसका रूप, इसकी दहशत? बंदूक के कारतूस लिए हर वक्त घूमता है। मुझे हेलीकॉप्टर पर चढ़ने नहीं दिया था, अपने ढेरों गार्ड के साथ चला आया। वो पूरा जंगजू है, उसका कबीला भी उसी की तरह का है। वो वहशत ज़दा लहजे में कह रही थी। तुम्हें भूल रही हो, उसकी दहशत उसके इलाके में है, यहाँ वो कुछ नहीं कर सकता। उसने तुम्हें मुझे तकलीफ़ पहुँचाई तब तक जब तक हम इसके पहाड़ों में कैद हैं। उसी की कैद से शाहवीर ने तुम्हें निकाला था। वो आईब्रो उठाए कह रहा था, शाहवीर ने मेरी मदद ज़रूर की थी। उसके सामने उसकी हवेली भी आन खड़ा हुआ था, मगर उसकी हवेली से निकालने में इर्तिज़ा का कामयाब हुआ था। उसी का भाई, उसी का खून, याद रखो तुम। वो पता नहीं क्या कहना चाह रही थी। अजान कुछ समझ ना पा रहा था, बस इतना समझ रहा था वो ज़ावियार से खौफ खाए बैठी है। मान लेते हैं सब कुछ, सब कुछ जो तुम कह रही हो। तुम ही बताओ, तुम इससे दूर चली जाती हो, छुप कर रह लेती हो, मेरा क्या होगा? बाबा का क्या होगा? वो कैसे न कैसे किसी तरह हम तक पहुंच जाएगा। वो तुम तक पहुंचने के लिए हर हद तक जाएगा। जिंदगी के किसी न किसी मकाम पर वो तुम्हें ढूंढ ही लेगा। तब क्या करोगी? अजान मलिक ने सर्द लहजे में सवाल दागा। तुम क्या कहना चाहते हो? वो मुस्तरब हुई। सिर्फ ये कि तुम इससे तलाक लेनी चाहिए। इसमें सिर्फ शाहवीर तुम्हारी मदद कर सकता है, वही है जो डटकर इसके सामने खड़ा हो सकता है। यूं डरकर कहीं छुप जाना मसले का हल नहीं। वो आयश का हाथ पकड़कर इसे अपने सामने बिठा चुका था। मानता हूँ मॉम, डैड तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सके। मॉम को आज भी अपने मुफादात ज़्यादा अजीज़ हैं। डैड को अपने खसारे रुलाते हैं, मगर शाहवीर है, वो तुम्हें सबसे ज़्यादा चाहता है।
وہ تمہارے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، یوں اس سے قطع تعلق ہو کر تم صحیح نہیں کر رہی، نہ خود کے ساتھ نہ شاہویر کے ساتھ۔ اذان نے رسانیت سے اسے سمجھایا، اگر اس نے شاہویر کو کوئی نقصان پہنچا دیا تو وہ دل کا ڈر زبان پر لے آئی تھی۔ اذان ملک اسے دیکھے گیا، وہ کیا کیا خوف لیے دل میں بیٹھی تھی، آخر کیسے وہم پال لیے تھے۔ اتنا آسان نہیں ہے یہ عائش، سمجھنے کی کوشش کرو۔ وہ اس کی آنکھوں میں خوف دیکھ کر جھنجھلا اٹھا تھا۔ ہو سکتا ہے اذان یہ آسان نہ ہو، یہ سب میرا خوف ہو، مگر مجھے لگتا ہے جیسے ایک جنگ چھڑ جائے گی، سب کچھ ختم ہو جائے گا اور ساویار سب ختم کر دے گا، اور تمہیں الہام آتے ہیں نا۔ وہ ہنستے ہوئے عائش کی بات کاٹ گیا تھا۔ تم پر اس کا خوف دہشت سوار ہے، تم اس کے ساتھ رہی ہو، خوف کی صورت میں وہ تم پر سوار ہے۔ بس، وہ عائش کا ہاتھ نرمی سے سہلاتے کہہ رہا تھا، میں اس ملک سے جا رہی ہوں اور تم میری مدد کرو گے۔ شاہویر کو کچھ پتہ نہیں چلنا چاہیے، میں اپنی زندگی طرح گزارنا چاہتی ہوں۔ محبت اور مرد کے نام سے ہی اب مجھے نفرت ہے۔ وہ اپنی بات پر مصر تھی۔ اذان ملک اضطراب اور ملے جلے تعصب سے اسے دیکھتا رہا۔ مجھے زاویار سے خوف آتا ہے اذان، وہ مجھے کبھی کسی کے حوالے نہیں کرے گا، وہ اپنی غیرت کو کسی کے پاس نہیں جانے دے گا، وہ اپنی بیوی کسی کے حوالے نہیں کرے گا۔ شاہویر پر مجھے پورا یقین ہے، مگر اتنا ہی مجھے اس بات پر یقین ہے زاویار مجھے آزاد چھوڑ سکتا ہے، مگر کسی دوسرے مرد کے پاس نہیں دیکھ سکتا۔ تم اسے انا کہو جنون یا غیرت، مگر وہ مجھے اتنی آسانی سے شاہویر کے پاس نہیں جانے دے گا، اس لیے شاہویر کی میری زندگی میں اب کوئی گنجائش نہیں نکلتی۔ وہ کہتے کمرے سے چلی گئی تھی۔ اذان ملک لب کاٹتا کافی دیر تک سوچتا رہا کہ اسے کیا کرنا تھا، وہ جانتا تھا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ابھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔